بسم اللہ الرحمن الرحیم لوگوں کی طرف سے ایک واقع کرتاس اس کو بہت اچھالا جا رہا ہے اور یہ الزام جناب عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر لگایا جا رہا ہے تو آئیے ہم ذرا آئی واقع کرتاس کی حقیقت پر نظر ڈالتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے آخری ایام میں تھے جو میداد کا دن تھا یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جمعرات کا دن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے اندر تشریف فرما تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کائنات سے تشریف لے گئے وہ دن ہم سب جانتے ہیں کہ پیر کا دن ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیماری کے ایام میں جناب علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ عنہ اور حضرت فضل بن عباس رضی اللہ عنہما یہ دونوں بیماری کے ایام میں مستقل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بیماری کے ایام میں چھوڑا نہیں اب جمعرات کا دن آیا اب جناب علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ عنہ ان کا گھر نبی علیہ السلام کے گھر کے قریب ہے اور علی المرتضی رضی اللہ عنہ کو آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر پرورش پائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے ساتھ ملا لیا اور اپنی صاحبزادی سیدہ سید النساء اہل الجنہ سیدہ فاطمہ تو سلام اللہ علیہ وہ ان کے نکاح میں دی اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلم جمعرات کے اچھا فرما رہے ہیں کہ میرے پاس کاغذ لے آؤ میں کوئی ضروری بات لکھنا چاہتا ہوں اب سوچنا یہ ہے کہ گھر کے اندر مہمان بھی بیٹھے ہوں گھر کے اندر وہ لوگ بھی بیٹھے ہوں جو گھر والے ہیں اب ایک گھر والا ایک کہتا ہے حکم دیتا ہے کہ یہ کام کرو گھر کا جو سردار ہے گھر کا جو بڑا ہے وہ حکم دیتا ہے کہ گھر میں یہ کام کرو اب آپ ذرا سوچیں کہ یہ کام جو گھر والے حکم دے رہے ہیں یہ کام کیا وہ مہمانوں کو کہہ رہے ہیں یا گھر والوں کو کہہ رہے ہیں آپ ذرا سوچیں مہمانوں میں جناب عمر رضی اللہ عنہ تشریف فرما تھے اور بھی کچھ لوگ عیادت کے لیے آئے ہوئے تھے اور جناب علی المتض جو مستقل بیماری کے ایام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں فضل بن عباس ساتھ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاغذ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی تعری ہو گئی اب جناب علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ عنہ وہ بھی موجود ہیں اب سوچنا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم کس کو دیا گھر کے اندر مہمان ہوں تو مہمانوں کو تو کوئی نہیں حکم دیتا نا گھر والوں کو ہی حکم دیا جاتا ہے اگر آپ یہ اعتراض کریں کہ جناب عمر رضی اللہ عنہ نے اس کام کو روک دیا اب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے دو آپشن ہیں بات سمجھنے کی ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے دو باتیں ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اور جناب عمر رضی اللہ عنہ کا حکم اب حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ, رضی اللہ عنہ کا حکم مان کر جیسے وہ مفل کے مخالف کہتا ہے حضرت عمر کا حکم مان کر نافرمانی کرتا ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت عمر کی بات مانتے ہیں نبی علیہ السلام والسلام کی بات نہیں مانتے تو اگر آپ یہ کہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے زبردستی کی تھی تو پھر آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ علی المرتضیٰ وہ مشکل کشا ہے آپ کا یہ دعویٰ ہے علی المرتضیٰ وہ مشکل کشا ہے آپ کا یہ دعویٰ ہے علی المتضیٰیٰ حاجت روا ہے آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب علی المتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے آپ کے یہ دعویٰ ہے تو پھر اگر عمر رضی اللہ عنہ نے سختی کی تو پھر ان کی وہ مشکل کشائی اور حاجت روائی کہاں گئی اور اگر حضرت علی المرتضیٰ نے حضرت عمر کی بات مانی تو نبی علیہ السلاۃ والسلام کی بات نہیں مانی اچھا تیسری بات یہ اچھا تیسری بات یہ رہے جو مراد اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات طلب کی جو بھی ہوا جمعہ بھی ہفتہ بھی اتوار بھی پیر بھی سوموار کے دن پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے عناص تشریف لے گئے اب جو مہمان آتے ہیں وہ تو آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اگر اللہ کی طرف سے یہ اتنا بڑا ہی حکم تھا کہ آپ نے لکھنا ہے تو نبی علیہ سلاۃسلام نے اللہ تعالی کے حکم میں پھر کیوں نہیں اس پر عمل کیا جناب عمر تو چلے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ہو عمل نہیں کیا تو معلوم ہوا کہ یہ کوئی اہم بات نہیں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اگر اہم بات ہوتی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا یُہر الرسول بلغ ما زد عل من ربک و لم تفعل فما بلخت عالۃ اے رسول جو کچھ آپ کو دیا گیا ہے بلغ ما ز علخ جو کچھ آپ کی طرف اتارا گیا آپ پہنچائیے و تفعل اگر آپ ایسا نہیں کرتے فما بلغت رسع عالتہ آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا تو یہ پھر اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنا ضروری تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کو لکھوا سکتے تھے ہفتہ کو لکھوا سکتے تھے اتوار کو لکھوا سکتے تھے پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو گویا کہ پورے چار دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں زندہ رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم لکھوا سکتے تھے تو یہ بات الٹا ان کے گلے میں فٹ ہو گئی حضرت علی المرتضیٰ بھی ہمارے امام جناب عمر رضی اللہ عنہ بھی ہمارے امام ہم یہ کہتے ہیں کہ نہ ہی علی المرتیٰ کو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اتنی سختی سے حکم دیا نہ ہی عمر رضی اللہ عنہ کو حکم دیا اور نہ ہی یہ حکم اتنی اہمیت کا حامل تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھوڑ کر جائیں اگر چھوڑ کر جائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الیاز بلّہ اللہ معاف کرے تو وہ الزام آتا ہے کہ اللہ کا حکم پورا نہیں کیا اگر علی المرتضیٰ عمر کی بات مانتے ہیں تو پھر وہ شعر و خدا نہیں رہتے پھر تو وہ جو ہے نا ان کے اندر کمی آ جیسے ان کا دعویٰ ہے کہ وہ تو سب کچھ کر سکتے ہیں مشکل کچھ آئیں روائیں اور نبی علیہ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی نافرمانی لازم آتی ہے تو لہذا اس واقعہ کو نشانہ بنا کر جناب عمر رضی اللہ عنہ پر تنقید کرنا یہ درست نہیں ہے ذرا عقل اللہ عقل سے سوچنا چاہیے اللہ تعالی ہم سب کو دین متین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے